السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لو واچ حیدرآباد چینل کی طرف سے آپ کے لیے ایک نئی اور فریش ویڈیو لے کے میں آیا ہوں۔ دراصل یہ ویڈیو سیل کے لیے ہے، اور آپ کو جو ویڈیو میں جو نظر آ رہے ہیں بجیز لو واچ جس کو بولتے ہیں، بجیز بھی بولتے ہیں، یہ ایڈلٹ اور بریڈنگ پیئر ہے، کنفرم لگا ہوا پیئر ہے، 100% گارنٹیڈ بریڈ کرنے والا پیئر ہے یہ۔ تو یہ جو ہے میرے پاس میں سیل کے لیے اویلیبل ہے، تو کنفرم ہے اور پیئر تو، اور مطلب ریڈی ٹو بریڈ ہے۔ فیمیل بھی دیکھیے نوز کا کلر بالکل براؤن کلر کی اس کی نوز ہو گئی، دیکھیے آپ میل بھی جو ہے ریڈی ٹو بریڈ ہے، اس کو جو ہے کیسا اس کے ساتھ کریپنگ کر رہا پھر بازو میں بیٹھ کے۔ تو انشاءاللہ بھائی جس بھائی کو چاہیے مجھ سے کانٹیکٹ کریے گا۔ اور بھائی یہ پیئر جو ہے میں ایک ہمارے ایک دوست ہے، سبسکرائبر ہے لنگم پلی سے، بہت ٹائم سے وہ 2-3 مہینے سے مجھ سے کانٹیکٹ میں تھے، پوچھ رہے تھے کہ کنفرم بریڈر پیئر ایڈلٹ پیئر چاہیے بول کے، تو 2-3 دن سے رکے ہوئے تھے لینے کے لیے بھی۔ ابھی کچھ آج فون کر کے بتایا کہ بھائی ان کے اپارٹمنٹ میں کچھ ایسا ایشو چل رہا کہ ان کے پاس اور بھی کچھ بجیز تھے، تو اس کے لیے کچھ ایشو چل رہا کہ آوازیں بہت آ رہی ہیں بول کے، تو اس کے لیے جو ہے بھائی ابھی بول کے فون کیے اور بولے بھائی میں ابھی تھوڑا کینسل کرتا ہوں ڈیل، تو اس کے لیے تو انہوں نے جو ہے معذرت خواہ بھی کی ہے، تو اس کا میں کوئی وہ نہیں ہے۔ انشاءاللہ جس بھائی کو بھی چاہیے وہ یہی پیر ہے جو میں سیل آؤٹ کرنا چاہ رہا ہوں۔ بھائی ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر کے کمنٹ کر کے بتائیے گا، اور میرا نمبر ڈسکرپشن سے لیجیے گا۔ السلام علیکم۔